مولانا فضل الرحمان نے دوبارہ انتخابات کا مطالبہ کر دیا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، عام آدمی ہمارے بیانیے سے اتفاق کر رہا ہے، غریب پر مہنگائی مسلط کر دی گئی۔ مزید کہا، عمران خان نے کشمیر کو بیچ دیا ہے۔ ہمارا چارٹر آف ڈیمانڈ ہے جس پر سب کا اتفاق ہے کہ دوبارہ انتخابات کرائے جائیں۔ ہاں، جب ہم یہ مطالبہ منوانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں، پھر اس کے بعد کون لوگ آتے ہیں ہمارے سامنے، کون ہمارے ساتھ بیٹھتا ہے تاکہ انتخابات کے اندر جو دھاندلی کے عوامل ہیں اس کو روکا جا سکے۔ عام آدمی پر مہنگائی مسلط کر دی گئی، نوجوانوں کو بے روزگار کر دیا گیا، تاجر طبقہ جو ہے وہ پریشان ہے، اور ناجائز ٹیکس لگا دیے گئے ہیں۔ اب تک یعنی ایف بی آر اور تاجروں کے بیچ میں مذاکرات کامیاب نہیں ہو پا رہے ہیں، تو یہ اقوام متحدہ میں کیا کرنے گیا ہے؟ ایک سپیچ کرنے کے لیے کشمیر کو بیچ دیا، آپ انسانی حقوق کے حوالے سے قرارداد نہیں لا سکتے، سفارتکاری کا کیا حشر کر دیا آپ نے؟ کون سی سفارتکاری ہے کہ آپ کشمیر کی نمائندگی کر رہے ہیں؟